अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। आज 16 दिसंबर है और आज दिन है जुमातुल मुबारक का। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है पंजाब असम्बली तहलील करने का जो ऐलान करना है खान साहब ने, उसमें 24 घंटे का वक्त रह गया है। लेकिन उससे पहले ही चौधरी बरादरान किस तरह से दीवार बन के खान के मुखालिफ खड़े हो चुके हैं। कुछ इतराजात वो सामने रख रहे हैं और कुछ वो खान को ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहे हैं या बार्गेनिंग करने की कोशिश कर रहे हैं। और पीडीएम के अंदर भी फड्डे पड़े हुए हैं। इलेक्शन की तैयारियों के हवाले से भी खान ने आज एक बड़ा टास्क सौंप दिया है और मुख्तलिफ इजलास से इंटरव्यूज भी अब जो कैंडिडेट्स हैं उनके होना शुरू हो जाएंगे। तो बहुत ज़्यादा खबरें हैं इस वीडियो के अंदर जो आपके सामने रखनी है। रात को एक वीडियो मैंने आपके सामने रखी थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि काफ लीग का मुतालबा क्या है। काफ लीग ये कहती है कि हमें 10 कौमी असम्बली की सीटें दी जाए। पहले उनके पास 5 है। वो कहते हैं कि हमें 20 पंजाब असम्बली की सीटें दी जाए, सीट एडजस्टमेंट की जाए। पहले काफ लीग के पास 10 सीटें हैं। तो वो कहते हैं कि हम असम्बली तोड़ने के लिए फिर तैयार हैं। जबकि पीटीआई का एक बड़ा ग्रुप और खान साहब ने मोनस इलाही को बड़ा वाज़ह तौर पे बता दिया है कि कोई इस तरह से ब्लैकमेलिंग नहीं होगी, सीट एडजस्टमेंट नहीं होगी। हाँ, अगर आप हमसे कुछ हासिल करना चाहते हैं तो फिर आप पीटीआई में शमूलियत कर लें। वैसे भी आप 5 तो एमएनए हैं, 3 चौधरी शुजात के पास हैं, 2 चौधरी परवेज इलाही के पास है। तो ये रोज रोज का तमाशा भी खत्म हो जाए कि आधी पार्टी उधर जा रही है, आधी उधर जा रही है। जबकि काफ लीग अपनी एक अलग शनाख्त बरकरार रखने पर बजिद है। लेकिन खान ने 17 दिसंबर तक का वक्त दिया हुआ है कि आप सोच लें। लेकिन अब उससे पहले परवेज इलाही, मोनस इलाही, हुसैन इलाही, इन्होंने खान तक कुछ वाजिया इतराजात पहुंचा दिए हैं कि हमें ये एतराज है और अगर हमने असम्बली तोड़ दी तो ये नुकसान होगा। सबसे वो पहले कहते हैं कि असम्बली हमें क्यों नहीं तोड़नी चाहिए, यानी वो कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि इमरान खान समेत पीडीएम के जितने भी मुखालफीन हैं, चाहे काफ लीग है चाहे बाकी लोग हैं, वो गैर महफूज हो जाएंगे। उन पर मुकदमे होंगे, उनकी गिरफ्तारियां होंगी, उनको ब्लैकमेल किया जाएगा और उनको उठाया जाएगा। तो लिहाजा अभी हम महफूज हैं। इमरान खान भी महफूज है लाहौर के अंदर, लेकिन फिर महफूज नहीं रहेंगे। तरक्याती फंड ज़ाया हो जाएंगे। तरक्याती फंड वो कहते हैं एक बड़ी रीजन होते हैं वोट बैंक के। तो काफ लीग का वोट बैंक भी बढ़ेगा, पीटीआई का वोट बैंक भी बढ़ेगा। इलेक्शन से पहले मुख्तलिफ इलाकों के अंदर हमारी तख्तियां लगी होंगी कि ये सड़क बनवाई है, ये पक्की जो है वो बिजली लगवाई है, ये किया है, वो किया है। तो ये सारे मंसूबे, हमारे पुल बन रहे होंगे, सड़कें बन रही होंगी, तो वो तख्तियां लगी होंगी, उसका हमें फायदा होगा। अगर अभी हम असम्बलियां तोड़ देंगे और अभी बजट पेश करने में भी 5-6 महीने का वक्त है, तो ये फंड्स जो इस साल के हमने मुख्तस किए हुए हैं वो फंड ज़ाया हो जाएंगे। फिर वो कहते हैं क्या गारंटी है असम्बली तोड़ देते हैं तो 90 दिन के अंदर या 60 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन हो जाएगा। कहते कोई गारंटी नहीं है। सेकंड वो कहते हैं कि निगरान हुकूमत, अगर हम असम्बली तोड़ देते हैं तो निगरान हुकूमत के हवाले से जो मुशावरत होती है उस मुशावरत से हम बाहर हो जाएंगे। वो हमारे साथ फिर मुशावरत नहीं होगी तो हमारे लिए मसाइल खड़े हो जाएंगे। अबूरी सेटअप पता नहीं किस तरह का आता है पंजाब के अंदर या केपीके के अंदर, तो फिर हमारे लिए मसाइल होंगे और फिर वो सेटअप जो है वो हमारे खिलाफ इस्तेमाल होगा और हम इलेक्शन शायद ना जीत सकें। फिर वो कहते हैं कि जो नवाज शरीफ है अभी तक लाहौर क्यों नहीं लैंड किया, इसलिए वो पंजाब लैंड नहीं कर सका कि हुकूमत हमारी है। जैसे ही हमारी हुकूमत जाएगी तो लिहाजा मरियम नवाज भी वापस आ जाएगी और नवाज शरीफ भी लाहौर लैंड कर जाएगा और फिर वो कैंपेन करेगा, लोगों को झूठी कहानियां सुनाएगा। जब तक हमारी हुकूमत है ना तो नवाज शरीफ लैंड करेगा ना मरियम नवाज वापस आएगी। लिहाजा नून लीग के पास मरियम नवाज और नवाज शरीफ के बगैर कोई एक ऐसा लीडर नहीं है जो अच्छी कैंपेन कर सके, जो अच्छी तरह से हमारा सियासी महाज पर मुकाबला कर सके। तो लिहाजा इनकी गैर मौजूदगी में हम ज़्यादा अच्छे तरीके से अपना नैरेटिव पेश कर सकते हैं। लिहाजा ये 4-5 वजूहात हैं जिस वजह से हमें फौरी तौर पे असम्बलियां तहलील नहीं करनी चाहिए। और ये कहा गया है कि ये सारी सॉलिड और मजबूत इतराज़ात हैं जिन वजह से हम महफूज हैं। तो ये खान तक पहुंचा दिया गया है। अब खान के हाथ में है कि वो कब असम्बलियां तहलील करते हैं, आगे लेके जाते हैं, काफ लीग की बात मानते हैं, काफ लीग को पीटीआई में शामिल करते हैं या उनके साथ वाकई सीट एडजस्टमेंट करते हैं। ये मुकम्मल तौर पे अब खान के हाथ में है। लिहाजा इस हवाले से वो एक और दावा भी करते हैं कि ये जो इतराज़ात है ना और ये जो सारी चीज़ें हैं, इसमें सिर्फ काफ लीग ही की ये इतराज़ात नहीं है, काफ लीग ही का ये मुतालबा नहीं है कि ऐसा हो। वो कहते हैं हमारे साथ एक बड़ी तादाद पीटीआई के अपने एमपीएस की वो मौजूद है,
وہ کہتی ہے کہ چودھری صاحب کہ یہ جو باتیں ہیں یہ سالڈ ہیں, ہم ان سے اتفاق کرتے ہیں اور ہم بھی خان سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اسمبلیاں نہ توڑی جائیں. لہذا کل اعلان ہو جانا ہے, خان نے جو کہا ہوا ہے اس کے مطابق تو کل اعلان کرنا ہے. اور پی ٹی آئی یہ کہتی ہے کہ ہم نے ایک بھرے جلسے کے اندر اعلان کیا ہوا ہے, اب ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے. تو لہٰذا اسی سلسلے میں پنجاب کابینہ کا آج ہنگامی اجلاس بلا لیا گیا ہے, جس میں ساری یہ مشاورت کی جائے گی. اور چودھری برادران اسی سلسلے میں پی ٹی آئی کے اپنے لوگوں کو ایک بڑا دھڑا اپنے ساتھ لگانے میں لگے ہوئے ہیں کہ خان کو یہ کہیں کہ یہ بڑی غلطی مت کریں, ہم غیر محفوظ ہو جائیں گے, اسمبلیاں ابھی جو ہے وہ نہ توڑیں. تو یہ اس وقت معاملہ ہو رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے اپنے ارکان بھی ان کے ساتھ ہیں, اور پھر آج پنجاب کابینہ کا جو اجلاس ہے وہ بھی بلا لیا گیا ہے. اچھا جی, پھر پی ڈی ایم کے اندر بھی پھڈے ہیں. یعنی فضل الرحمان ناراض ہے کہ آپ نے مذاکرات کیوں کیے, آپ پی ٹی آئی کے ساتھ بات کیوں کر رہے ہیں, یہ تو ہمیں ڈیزل کہتا ہے, چور کہتا ہے, ڈاکو کہتا ہے, جعلی مولوی کہتا ہے. وہاں مینگل صاحب ایک الگ ڈرامہ رچا کے بیٹھے ہوئے ہیں, یعنی ان کو بھی پتا ہے نا کسی وقت بھی الیکشن ہو سکتی ہیں, تو آپ لوگوں کو ذرا بیوقوف بنائیں, ذرا بیوقوف بناتے ہیں لوگوں کو کہ ریکارڈ ایک کے معاملے پہ ہمیں اعتراض ہے, ہمارے اندر کتنا درد ہے بلوچوں کا. یعنی یہ پہلے 4 سال درد نہیں تھا جب پی ٹی آئی کے ساتھ بھی رہے اور پی ڈی ایم کے ساتھ بھی رہے. اب کیونکہ الیکشن کی طرف معاملات جا رہے ہیں تو لہٰذا اب ان کو لگتا ہے کہ ہم یہ ڈرامہ رچائیں گے اور لوگوں کو کہیں گے کہ ہم نے تو بلوچوں کی خاطر, اپنے صوبے کے حقوق کی خاطر اقتدار چھوڑ دیا, اور پھر دوبارہ ہم لوگوں کو دھوکہ دینے میں کامیاب ہو جائیں گے. تو وہ بھی اپنی ایک کہانی لے کر بیٹھے ہوئے ہیں. آپ بلاول بھٹو زرداری امریکہ کے دورے پر ہیں, انہوں نے جو کل خچ ماری, انہوں نے کہا روس کا جو سستا تیل ہے نا یہ دھوکہ ہے, یہ تو دھوکہ ہے, یہ تو فضول بات ہے, یہ ہمارے پاس ایسا میکنزم ہی نہیں ہے, ایسا نظام ہی نہیں ہے کہ روس کا تیل ہم لے سکیں. لہٰذا روس کا ہم تیل نہیں لیں گے, ہم تو امریکہ کے ساتھ مل کے اچھا کام کریں گے, اور جب بھی ہم نے امریکہ کے ساتھ ملے ہیں تو ہمیں بڑی کامیابیاں ملی ہیں. یہ بلاول بھٹو, اور اس سے پہلے نون لیگ بارہا پریس کانفرنس, ٹی وی پروگرام کہ ہم سستا تیل لے رہے ہیں روس سے. مصدق ملک صاحب نے کہا تھا کہ ہمارا ایگریمنٹ ہو چکا ہے, ہماری بات چیت ہو رہی ہے اور ہم روس سے سستا تیل لیں گے. اب بلاول کہتے ہیں کہ ہم نہیں لیں گے. یعنی یہ ایک آپ کہہ لیں ایک پہلا سائن ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں ایک مخالفت کا, اور ایک بہانہ کسی بھی طریقے سے. اب نون لیگ تو بے عزت ہو رہی ہے کہ معیشت کا برا حال ہے, اگر روس سے سستا تیل مل جائے تو اس کا مطلب ہے آپ پاکستان میں وہ تیل 180, 185 یا 190 کے درمیان سیل کر سکیں گے, روس کا سستا تیل. اور یہی نواز شریف کا مطالبہ بھی ہے کہ 190 تک تیل کرے میں واپس آ جاتا ہوں تاکہ ایکسیپٹیبل تو ہوں, جوتیاں تو نہ پڑے. لیکن بلاول نے کہہ دیا کہ روس سے ہم لیں گے ہی نہیں, کیونکہ امریکہ ناراض ہوتا ہے اگر آپ روس سے تیل لیں گے تو یہ سارے معاملات پی ڈی ایم کے درمیان بھی چل رہے ہیں. اور پھر روز ویلٹ ہوٹل, یعنی کوئی چیز نہیں بچی جو ان بدماشوں نے نہیں بیچی. ایئرپورٹس بیچ دیے, بجلی کے کارخانے بیچ دیے, پورا ملک جو ہے وہ بیچ دیا, رہن رکھوا دیا, پیسے لیے, اور اب وہ ایک ہوٹل بچا ہوا تھا پہلے وہ بیچ دی. امبیسی پاکستان کی جو پرانی بلڈنگ تھی امریکہ میں امبیسی کی, سفارت خانے کی, وہ بیچ دی سستی. اور اتنا مطلب جتنا $70,000 یا $70 lakh کتنا تھا, وہ $70 million وہ قرض لیا ہوا تھا امریکہ سے, اور اسی ہوٹل کو اسی بلڈنگ کو جو ہے وہ اس کی آرائش کے لیے, اور اس سے آدھی قیمت پھر بیچ بھی دی. یعنی یہ ہو رہا ہے. اور اب روز ویلٹ ہوٹل جو پاکستان کی پہچان ہے, جو بڑے مشکل وقت بھی آیا پاکستان پر, ایون کووڈ کے دنوں میں تو بڑی بات چیت ہوتی تھی کہ روز ویلٹ ہوٹل بیچ دیا جائے گا, لیکن نہیں بیچا. لیکن یہ جو معیشت کو بحال کرنے کے لیے آئے تھے, انہوں نے آج یہ خبر آئی کہ روز ویلٹ ہوٹل سے پاکستانی پرچم اتر گیا ہے. یعنی یہ پاکستان کا نام روشن ہو رہا ہے. یہ حکومت کی سب سے بڑی کامیابی ہے کہ جہاں جہاں بھی پاکستان کا پرچم لہراتا ہے وہاں یہ پرچم مزید اونچا کرنے کے بجائے وہاں سے پرچم ہی اتر رہا ہے. جبکہ خان صاحب نے بھی پنجاب کے مختلف اضلاع سے لوگوں کے اب انٹرویوز کرنے کا سلسلہ شروع کر دیا ہے, الیکشن کی تیاری شروع کر دیا ہے. لہٰذا جب یہ خبر آئی کہ خان نے انٹرویوز شروع کر دیے ہیں اور لوگوں کو بلانا شروع کر دیا ہے, ٹکٹ کے حوالے سے ابھی سے مشاورت شروع کر دیا تاکہ بھرپور کیمپین کی جا سکے, کسی کو کوئی شک نہ رہ جائے کہ ہمارا کینڈیڈیٹ کون ہے. تو لہٰذا اس سے تو یہ لگتا ہے کہ چودھری برادران جتنے بھی اعتراض رکھیں, جتنی بھی شرائط رکھیں, جس طرح کے بھی وہ کہیں کہ یہ ہو جائے گا یہ بھی ہو جائے گا, خان نے ارادہ کیا ہوا ہے کہ وہ تو اسمبلیاں توڑ کر رہے گا اور وہ اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹے گا. تو کل تک ہمارے سامنے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا کہ کیا ہونے جا رہا ہے. بیسک جو چودھری برادران کا مسئلہ یہی ہے, وہ جو اعتراضات گنواتے ہیں اور پھر وہ گناتے ہیں کہ یہ ہوگا اور وہ یہ نہیں ہوگا, کہ ہمارے ساتھ بات کی جائے, کیونکہ ہم شاید آخری دفعہ وزیر اعلیٰ بنے ہیں اور اس کے بعد تو ہمارا کوئی چانس نہیں ہے. اس دفعہ جیک لگ گیا تھا, بلیک میل کر کے ہم نے وہ سارا کچھ کر لیا. اگلی دفعہ تو ایسا نہیں ہوگا, پی ٹی آئی کی اپنی سیٹیں کافی ہو جائے گی تو ہم نہیں بن سکیں گے, تو ہم زیادہ سے زیادہ خان سے کچھ بارگین کر سکیں. لیکن خان کی جانب سے کچھ بھی کاف لیگ کو نہیں ملنے والا, اور اگر یہ اسمبلیاں نہیں توڑتے کاف لیگ, کیا ہو جائے گا, 3-4 مہینے آگے چل جائے گی اسمبلی, لیکن پھر کاف لیگ کے ہاتھ میں کچھ نہیں رہ جائے گا.
آپ رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔